औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी दोस्तों, कभी आपने सोचा कि वो कौन से अवामिल हैं जब इंसान जज्बातियत की हद को छूकर जवाब देने पर मजबूर हो जाता है? जी हाँ, वो अवामिल हैं नाइंसाफ़ी का सामना, ज़ाती हमला, दूसरे की जानिब से गैर ज़रूरी मुदाखलत, बार बार की तकरार और मवासलाती गलत फहमियाँ। आज का दौर सोशल मीडिया का दौर, सारी मवासलात सोशल मीडिया पर आकर इकट्ठी हो चुकी हुई हैं और उसमें जो एक ख़ास किस्म की बार बार तकरार की जा रही है, आज मैं मजबूर हुआ हूं उसका जवाब देने के लिए। और आज जवाब है रिचर्ड डॉकिंस की किताब द गॉड डेल्यूजन की पर की गई तकरार पर। क्या खुदा का वजूद है? नऊज़ुबिल्लाह। आज करेंगे इसी मौजू पर बात। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सूफी सरगम, जिसमें दिल से की जाती हैं दिल की बातें सच्चे दिलों के साथ। मेरे चैनल को प्रमोट कीजिएगा और अगर मेरी बातें दिल को लगती हैं तो शेयर भी कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलिएगा। इस किताब में और इस वीडियो में रिचर्ड डॉकिंस की किताब जो है उस पर तबसरा करते हुए तबसरा निगार ने बड़ी मालूमात को इकट्ठा करके कहा है कि इस किताब में लिखा है कि इस वक्त दुनिया में 8 अरब लोग हैं, 25% किसी मज़हब से, किसी ना किसी मज़हब से मुंसलिक हैं। इनमें 2.4 बिलियन क्रिश्चियन हैं, मुसलमानों की तादाद 2 बिलियन यानी कि 2 करोड़ है। हिंदुइज़्म 1.16 बिलियन है, बुद्धिज़्म 507 मिलियन, फोक रिलीजन्स जिनमें सिखिज़्म और दूसरे छोटे बड़े मज़ाहब शामिल हैं, वो उनकी तादाद 430 मिलियन है। और आखिर पर यहूदियों की तादाद का जिक्र किया गया है जो कि 15 मिलियन है। आगे चल के मौसूफ फरमाते हैं कि दुनिया में तकरीबन 1 बिलियन लोग ऐसे हैं जो किसी मज़हब को नहीं मानते। They do not follow any religion। और आगे चलकर जिस बात ने मुझे मजबूर किया कि मैं आपके दिल की बातें आपसे शेयर करूं दलाइल के साथ, वो क्या है ना, बड़े लोग कहते हैं कि बात करो दलील के साथ और इल्ज़ाम लगाओ सबूत के साथ। मैं दिल की दलीलें पेश करूंगा और अल्लाह ताला के वजूद को साबित करने की कोशिश करूंगा। वो साफ फरमाते हैं कि इनकी तादाद जो कि अल्लाह ताला को नहीं मानते, उनकी तादाद तकरीबन 1.1 मिलियन है। ये एथेइस्ट हैं या एग्नोस्टिक हैं। और जो बात मुझे मजबूर करेगी कि मैं इस बात का जवाब दूं, वो फरमा रहे हैं कि इनकी तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। ये साहब और इन जैसे बहुत से लोग पढ़ी लिखी गुमराह दुनिया के बासी हैं। आगे चलकर ये मौसूफ बहुत ही मुतासिर कुन भरपूर पुरजोश अंदाज से खुदा के वजूद से ही इनकार करते हैं और अपनी बात को पुर असर बनाने के लिए मुख्तलिफ किताबों का हवाला देते हैं और फिर इनके लिखारियों के इल्म और जहानत के बहुत से किस्से सुनाकर साबित करने की कोशिश करते हैं कि वो जो कुछ भी कह रहे हैं वो सही कह रहे हैं। हमें उनके इल्म, उनके जानने से कोई गर्ज नहीं है, लेकिन इल्म, वो जो इल्म के मानी क्या है? जानना। और अगर वो गलत जान रहे हैं तो उनका जवाब तो देना पड़ता है। मेरे भाई, आप अल्लाह के वजूद से इनकारी हैं तो आप अपने ही वजूद से इनकारी हैं, क्योंकि झांकी है गिरेबान के अंदर, इस तरफ, इस दिल में, इसके अंदर कौन धड़क रहा है? धक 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 कौन कर रहा है? ये अल्लाह ताला की रूह है, जिसको खुद अल्लाह ताला ने अम्रे रब्बी फरमाया है। पहला सबूत उसके वजूद होने का कि आपका दिल धड़क रहा है। आपने मुख्तलिफ मज़हब के लोगों के अल्लाह ताला के नाम बताए हैं,
آپ نے 2-3 بتائے ہیں، بہت سے نام رائج ہیں جو میرے ذہن میں ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ گاڈ، یسوع، یہوہ، الوہم، برہما، وشنو، شیو، بھگوان، بدھا، اکال پرکھ، واہ گرو، الورا مزدا اور اللہ اللہ اللہ۔ یہ تو وہ نام ہیں، اس کے علاوہ بھی اور بہت سے نام ہوں گے جو اس دنیا میں بسنے والے اپنے خالق کے لیتے ہوں گے، لیکن میرے اللہ نے قرآن پاک میں اپنے 99 صفات نام بیان کیے ہیں۔ کبھی غور کریں ان ناموں کے مطلب اور معنی پر۔ ہر نام میں اللہ کے موجود ہونے اور اس کے وجود کا بھرپور تاثر ملتا ہے۔ ان ناموں میں جو اللہ تعالیٰ کی صفتیں بیان کی گئی ہیں، ان میں ایک بھی صفت کا حامل انسان نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ ودیت نہ ہو۔ اور اللہ تعالیٰ نے اپنے صفاتی ناموں میں سے ہر صفت کسی نہ کسی انسان کو کسی نہ کسی صورت میں دی ہوئی ہے۔ اور میرا یہ تو ایمان ہے، یہ میرے دل کی بات ہے، یہ پڑھی لکھی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں اور اللہ تعالیٰ نے اپنی 99 صفتیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی ہیں، اس لیے وہ کامل انسان بنے۔ اگر آپ ذرا سنیے ان ناموں کو، اور اگر آپ ان ناموں کے معنی کو جان جاتے ہیں دل سے، تو آپ قسم سے جب یہ نام آپ کے دل کے نہاں خانوں میں اتریں گے تو اللہ اپنے پورے وجود کے ساتھ آپ کے روبرو آ جائے گا۔ کبھی آپ پڑھیں اسماء الحسنی کو، ان کو یاد کریں، اپنے دل میں بٹھائیں، یقین یعنی اللہ کا وجود سامنے آ کر کھڑا ہو جائے گا۔ میں کوشش کرتا ہوں پڑھنے کا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، المالک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری والمصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السمیع البصیر الحاکم العدل اللطیف الخبیر الحلیم العظیم الغفور الشکور العلی الکبیر الحفیظ المقیت الحسیب الجلیل الکریم الرقیب المجیب الواسع الحکم الودود المجید الباعث الشہید الحق الوکیل القوی المتین الولی المحصی المبدی المعید المغنی الممیت الحی القیوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الآخر الظاہر الباطن القوی المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالک الملک ذو الجلال والاکرام المقسط المقدم المغنی الغنی المانع الدار الشکور الظہور الہادی البدیع الباقی الوارث الرشید الصبور۔ اگر کوئی میں نام بھول گیا تو اس کے لیے معذرت خواہ ہے۔ ان کے معنی کو جان جائیے گا، ان ناموں کو اپنے دل میں بسا لو تو آپ کو خود بخود یہ نام اللہ تعالیٰ کے وجود کو سامنے لا کر آپ کے کھڑا کر دیں گے۔ آپ اللہ کے وجود سے انکار کرتے ہوئے حوالہ دے رہے ہیں ریچرڈ ڈکنز کا، کرسٹوفر ہچنز کا، سیم ہیرس کا، ڈینیل ڈینٹ کا اور فریڈرک نتشے جیسے گمراہ کن لوگوں کا، اور جو میرے خیال میں جو ذہنی طور پر بیمار لوگ ہیں، جو فرسٹریشن کا شکار ہیں، یہ گمراہ ہیں ان خیالات اور کتابوں میں لکھی گئی تحریروں کے الٹ مطلب لے کر۔ یہ اندھے لوگ ہیں، ان کو کچھ نظر نہیں آتا۔ آپ کبھی غور تو کریں
میں نے جیسے پہلے ذکر کیا، یہ دل میں جو دھڑک رہا ہے یہ خدا ہے، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے، جو آپ کی نظر ہے یہ خدا ہے، یہ جو آپ کا دماغ جس سے آپ سوچتے ہیں کہ خدا کا وجود ہی نہیں ہے یہی اللہ ہے۔ نہیں یقین تو نظر دوڑائیں اپنے ارد گرد، اللہ تو نظر آ رہا ہے، ندی کی لہروں میں، پھولوں میں، کلیوں میں، تتلی کے رنگوں میں، اڑتے ہوئے پرندوں میں، بہتے ہوئے دریاؤں میں، سارے جہانوں میں، آسمانوں میں، کھلنے والے پھولوں میں، ان چلتے پھرتے بولتے ہوئے انسانوں میں، پہاڑوں میں، صحراؤں میں، گلستان میں، بادلوں میں، یہ برستی بوندوں میں، چمکتی دھوپ میں، ٹھٹھراتے ہوئے کوہرے میں، اور یہ لکڑی سے اٹھنے والی خوشبو سے، جیسے کہ سندل کی خوشبو ہے، رسیلے میٹھے دل فریب جو ذائقے ہیں ان میں، پھولوں کے رنگوں میں، برفیلی راہوں میں، پیڑوں کی چھاؤں میں، ہمارے سپنوں میں، خوابوں میں، اشکوں میں، کہکوں میں، آہوں میں، سمندر میں، اجڑے دیاروں میں، سلگتے انگاروں میں، محبتوں میں، فراقوں میں، ہجر میں، ان سب میں اللہ دکھائی دیتا ہے۔ اگر کوئی چیز باقی رہ گئی ہے تو وہ آپ اپنی کائنات کے، اللہ کی بنائی ہوئی کائنات کے ارد گرد دیکھیں، آپ کو ہر جگہ اللہ کا وجود دکھائی دے گا۔ آپ کے دلائل بالکل پھیکے پڑ جائیں گے جب آپ اپنے آپ کو خود کو ہی دیکھیں گے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو گمراہ کن تحریروں اور تبصروں سے شیطان کے پیامبر ہیں، شیطان کا پیغام پھیلا رہے ہیں۔ ہم تو جانتے ہیں قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یا پھر اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، حی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، جس کو نہ نیند آتی ہے اور نہ ہی اونگ، اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وقیل ہے۔ اور پھر آخر پر اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل، سب چیزیں اللہ نے بنائی ہیں اور وہ خود اس کا وکیل ہے۔ اگر میری باتیں آپ کے دل کو لگتی ہیں تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، دل سے دعا کیجیے گا کہ میرے چینل کو پروموشن ملے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔